ثم ذكر المصنف رحمه الله تعالى بعد هذا البيان التفريعات الثلاثة الباقية على الحكم فقال: ولذلك صح إيقاع الطلاق بعد الخلع، أي ولأجل أن مدلول الخاص قطعي واجب الاتباع صح عندنا إيقاع الطلاق على المرأة بعدما خالعها، خلافا للشافعي رحمه الله تعالى. بھائی سب سے پہلے خاص کا حکم بیان ہوا تھا، اس کے بعد اس پر تفریعات بیان کرنے لگے تھے ماتن بھائی، تو میں نے بتلایا تھا کل 7 تفریعات بیان ہوں گی بھائی، ان میں سے 4 تفریعات بیان کی اور اس کے بعد امام شافعی رحمہ اللہ کے 2 اعتراضات ذکر کیے جو ہم پر وہ کرتے تھے اور ان کے جوابات دیے بھائی، اب پھر باقی جو تفریعات ہیں 3 ان کو ذکر کرنے لگے ہیں۔ تو کہتے ہیں ثم ذکر المصنف رحمہ اللہ بعد هذا البیان، پھر ذکر کیا مصنف رحمہ اللہ نے اس بیان کے بعد، کس چیز کو ذکر کیا؟ التفریعات الثلاثۃ الباقیہ، یہ مفعول ہے کس کے لیے؟ ذکرہ کے لیے۔ تو التفریعات جمع مؤنث سالم ہے، اس کا نصب کس کے ساتھ آتا ہے؟ کسرہ کے ساتھ، تو التفریعات یہ ہے منصوبی، لیکن پڑھنا کس طرح ہے؟ التفریعات، اور الثلاثۃ الباقیہ اسی طرح آئیں گے، یہ اس کی صفت ہے بھائی۔ تو التفریعات الثلاثۃ الباقیہ علی الحکم، باقی کی جو 3 تفریعات ہیں حکم پر وہ بیان کرنے لگے۔ فقال، تو فرمایا ولذلك صح ايقاع الطلاق بعد الخلع، اور اسی وجہ سے صحیح ہے طلاق کا واقع کرنا خلع کے بعد۔ اسی وجہ سے کیا معنی بھائی؟ اشارہ کس کی طرف ہے؟ بتلا رہے ہیں ای ولی اجل ان مدلول الخاص قطعی واجب الاتباع، اور اس وجہ سے کہ خاص کا مدلول جو ہوتا ہے وہ قطعی ہوتا ہے، واجب الاتباع، اور کیا ہوتا ہے؟ جب قطعی ہے تو واجب الاتباع ہے بھائی۔ تو صح عندنا ایقاع الطلاق علی المرأۃ، تو صحیح ہے ہمارے نزدیک طلاق کا واقع کرنا عورت پر، بعد ما خالعہا، بعد اس کے خامن نے اسے کیا کیا ہے؟ خلع کیا ہے، خلافا للشافعی رحمہ اللہ تعالی، بخلاف امام شافعی رحمہ اللہ کے۔ وبیانہ، بیان اس کا یہ ہے کہ ان الشافعی رحمہ اللہ یقول، کہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں ان الخلع فسخ للنکاح، کہ خلع جو ہے فسخ نکاح ہے، نکاح کو فسخ کرنا ہے، فلا یبقى النکاح بعدہ، لہذا خلع کے بعد نکاح باقی ہی نہیں رہتا، ولیس بطلاق، خلع طلاق نہیں۔ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک خلع کس چیز کا نام ہے؟ فسخ نکاح کا نام ہے، اس کے بعد نکاح باقی نہیں رہتا، یہ طلاق کا نام نہیں ہے، فلا یصح طلاق بعدہ، لہذا اس کے بعد طلاق دینا بھی صحیح نہیں۔ جب نکاح فسخ ہو گیا تو اب طلاق کیسے ہو سکتی ہے؟ تو ان کے نزدیک یہ کس چیز کا نام ہے؟ فسخ نکاح کا نام ہے، جبکہ ہمارے نزدیک خلع طلاق کا نام ہے، اور پھر ان کے نزدیک جب فسخ کا نام ہے تو فسخ کے بعد طلاق نہیں ہو سکتی، جبکہ ہمارے نزدیک طلاق کا نام ہے، لہذا طلاق کے بعد طلاق ہو سکتی ہے۔ وَعِنْدَنَا هُوَ طَلَاقٌ يَصِحُّ إِيقَاعُ الطَّلَاقِ الْآخَرِ بَعْدَهُ، اور ہمارے نزدیک وہ طلاق ہے، صحیح ہے طلاق، دوسری طلاق کا واقع کرنا اس خلع کے بعد، عَمَلًا بِقَوْلِهِ تَعَالَى، اللہ کے اس قول پر عمل کرتے ہوئے، فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ، بس اگر خامن نے تیسری طلاق دے دی، طلاقہ سے کیا مراد ہے؟ تیسری، بس اگر خامن نے اپنی بیوی کو تیسری طلاق دے دی تو وہ اس کے لیے وہ عورت اس خامن کے لیے حلال نہیں ہے اس کے بعد بھائی۔ اچھا دیکھیے، کہتے ہیں لِأَنَّ اللَّهَ تَعَالَى، وَذَٰلِكَ لِأَنَّ اللَّهَ تَعَالَى، اور اسی وجہ سے کہ اللہ تعالیٰ جو ہیں، قال اولاً، انہوں نے پہلی مرتبہ پہلے یہ فرمایا، الطلاق مرتان، کہ طلاق کتنی مرتبہ ہے؟ 2 مرتبہ ہے، فَإِمْسَاكٌ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ،
پھر اس کے بعد روک لینا ہے اچھے طریقے سے، او تصریح باحسان، یا چھوڑ دینا ہے اچھے طریقے سے. طلاق دو مرتبہ ہے، اس کے بعد کیا کیا جائے؟ یا تو اچھے طریقے سے روک لیا جائے یا اچھے طریقے سے چھوڑ دیا جائے. خود بتلا رہے ہیں الطلاق مرتان سے کیا مراد ہے، یہی طلاق رجعی اثنانی، یعنی طلاق رجعی دو ہیں، طلاق رجعی دو ہیں، یہ بیان کیا جا رہا ہے آیت کے اندر. بھائی تو یہ یعنی کہ زمانے بھائی زمانے جاہلیت کے اندر ایسا ہوتا تھا، طلاقوں کی کوئی تعداد مقرر نہیں تھی، جتنی طلاقیں دینا چاہتا دیتے رہتے بھائی. چنانچہ بیوی کو تکلیف دیتے تھے، جب اس کو اپنے پاس رکھنا اب نہیں رکھنا چاہتے تھے تو اس کو طلاق دے دیتے، پھر جب عدت پوری ہونے لگتی پھر رجوع کر لیتے، پھر اس کے بعد طلاق دے دیتے، پھر عدت پوری ہونے لگتی پھر رجوع کر لیتے. تو اس طرح ساری عمر اس عورت بیچاری کو لٹکائے رکھتے، نہ خود اپنے پاس رکھتے نہ کسی اور کے ساتھ اسے نکاح کرنے دیتے تھے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ نہیں بھائی، طلاق رجعی دو ہیں، دو کے اندر تو رجوع کر سکتے ہو، اس کے بعد دوبارہ رجوع نہیں کر سکتے. یہ معنی ہے کہ طلاق رجعی اثنانی، طلاق رجعی کتنی ہیں؟ دو ہیں، نہ کہ جاہلیت کی طرح کہ جتنی مرضی دیں بھائی. یا تو یہ معنی ہے آیت کا ابھی طلاق شرعی مرتن بعد مرتن، یا طلاق شرعی ایک مرتبہ کے بعد ایک مرتبہ ہے، بالتفریق یعنی جدائی کے ساتھ، دون الجمع نہ کہ جمع کے ساتھ. یا یہ مراد ہے آیت کی کہ الطلاق مرتان، مرہ کس کو کہتے ہیں بھائی؟ ایک مرتبہ کو. تو طلاق کتنی مرتبہ دینا ہے؟ دو مرتبہ. یعنی طلاق جو کیا ہے، طلاق سنی یہ ہے کہ بھائی اکٹھی طلاقیں نہ دی جائیں، بلکہ کیا کیا جائے، الگ الگ طہر میں الگ الگ طلاقیں طلاق دی جائے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یعنی ابھی طلاق شرعی مرتن بعد مرتن بالتفریق دون الجمع، کہ طلاق شرعی ایک مرتبہ کے بعد ایک مرتبہ ہے تفریق کے ساتھ نہ کہ اکٹھی. فبعد ذلک، اس کے بعد، یجب علی الزوجی، اس خاوند پر واجب ہے، اما امساک بمعروف، یا تو روک لینا ہے اچھے طریقے سے. کیا معنی روک لینا؟ ای مراجعتم بحسن المعاشرتی، یعنی رجوع کر لینا ہے حسن معاشرت کے ساتھ. بھائی حسن معاشرت کہتے ہیں بھائی مل جل کر رہنا، بھائی مل جل کر رہنا یعنی اچھے طریقے سے، اچھے برتاؤ سے کہہ لیں بھائی. اس کے بعد یا تو رجوع کر لے، کس طرح؟ اچھے برتاؤ کے ساتھ اسے رکھے، اچھے برتاؤ کے ساتھ اس کے ساتھ رہے. او تصریح باحسان، یا کیا کرے، چھوڑ دے اچھے طریقے سے احسان کے ساتھ. ای تخلیص علی الکمال والتمام، تخلیص کا معنی وہی، تصریح کا معنی بیان کریں، چھوڑ دے علی الکمال والتمام، کامل اور پورے طریقے پر. بھائی دو طلاقیں دی ہیں، یا تو کیا کر لے، اچھے طریقے حسن معاشرت کے ساتھ کیا کر لے، رجوع کر لے، یا پھر کیا کرے، اسے اچھے پورے طریقے پر چھوڑ دے، یعنی رجوع نہ کرے، چھوڑ دے اسے پوری طرح. وہ عدت پوری کرے گی، بائنہ ہو جائے گی، اور پھر جس سے مرضی وہ چاہے نکاح کر لے. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ اچھا، تو یہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں، ثم ذکر بعد ذلک مسألۃ الخلع، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ خلع کا مسئلہ ذکر فرماتے ہیں. فقال، پس فرماتے ہیں، فإن خفتم ان لا یقیما حدود اللہ، پس اگر تم ڈرتے ہو، خوف رکھتے ہو، اے حاکمو اگر تمہیں یہ خوف ہے، تمہیں یہ ڈر ہے کہ اللہ یقیما حدود اللہ، کہ یہ دونوں میاں بیوی اللہ کے حدود کو قائم نہ رکھ سکیں گے، فلا جناح علیہما، تو ان دونوں پر کوئی حرج نہیں ہے، فیما، اس مال کے اندر، افتدت بھی، جو بطور فدیا کے دے دے. تو اس عورت پر کوئی حرج نہیں ہے اس مال میں جو وہ بطور فدیا کے دے دے، یعنی فدیا دے کر اپنے آپ کو خاوند سے چھڑوا لے. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو دیکھو، پہلے وہ
دوسری آئے پہلے کیا ذکر ہوا تھا، فَإِمَّا اِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ اَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ، یہاں تک آیت ذکر ہوئی ہے. آگے پھر مسئلہ خلا اللہ ذکر فرما رہے ہیں کہ حاکموں اگر تم ڈرتے ہو کہ اللہ کے حدود قائم نہ رکھ سکیں گے، یعنی زوجیت والا تعلق قائم نہ رکھ سکیں گے، تو تم پر کوئی حرج نہیں ہے، تو ان دونوں پر کوئی حرج نہیں ہے، اس مال میں جو عورت کس طرح دے دے، بطور تو عورت بطور فدیہ کے مال دے دے، خاوند بطور فدیہ کے مال لے لے اور اسے چھوڑ دے، اس میں کوئی حرج نہیں. ای فإن، خود معنی بھی بتلا رہے ہیں، ای فإن ظننتم یا ایها الحکام، یعنی اگر تمہارا یہ گمان ہے اے حاکموں اللہ یقیمات، یہ دونوں قائم نہ رکھ سکیں گے، کون دونوں؟ ای زوجانی، یعنی میاں بیوی، حدود اللہ، اللہ کی حدود کو قائم نہ رکھ سکیں گے، بحسن المعاشرت والمروت، مروت کہتے ہیں احساس کو بھائی، احساس، بحسن المعاش، حسن معاشرت اور حسن مروت کے ساتھ کہ اللہ کی حدود کو قائم نہ رکھ سکیں گے، فلا جناح علیہما، تو ان دونوں پر کوئی حرج نہیں ہے، فی مفتدت المرأة به، اس مال کے اندر جو عورت بطور فدیہ کے دے دے، وخلصتها من الزوج، اور چھڑوا دے اپنے آپ کو، خلصتها ای خلصت نفسها، اپنے نفس کو کیا کر دے، چھڑوا دے، من الزوج، خاوند سے، وطلقها الزوج، اور خاوند سے کیا کرے، طلاق دے دے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ فعلم، تو یہ جان لیا گیا کہ ان فعل المرأة فی الخلع هو الافتداء، کہ عورت کا فعل خلع کے اندر کیا ہے، افتداء ہے، فدیہ دینا ہے. وہ فعل الزوج، بھائی صرف فدیہ دینے سے عورت چھوٹ جائے گی؟ جی، تو معلوم ہو خاوند کی طرف سے بھی کچھ فعل چاہیے، وہ ذکر کرنے لگے ہیں. وہ فعل الزوج ہوا ما کان مذکورا سابقا، اور خاوند کا فعل وہ ہے جو کہ سابق میں پہلے مذکور ہوا، اعنی طلاق، یعنی کہ طلاق ہے، لل فسخ نہیں ہے. کیوں فسخ کیوں نہیں ہے بھائی؟ کہتے ہیں لأن الفسخ يقوم بالطرفين لا بالزوج وحده، اس لیے کہ فسخ تو طرفین کے ساتھ قائم ہوتا ہے، صرف اکیلے خاوند کے ساتھ. عورت بھائی دیکھو، پہلے دونوں کا ذکر ہوا تھا، اللہ یقیما، دونوں قائم نہیں رکھ سکیں گے اللہ کے حدود کو. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ آگے آ رہا ہے صرف عورت کا فعل، فی مفتدت به، وہ مال جو عورت بطورے، تو یہ عورت کا فعل ہوا تو خاوند کا بھی فعل چاہیے، اور خاوند کا فعل کیا ہے، طلاق، کیونکہ وہ سابق، بھائی خاوند کے لیے بھی ایک فعل کو ثابت کرنا ہے، تو بہتر یہ ہے کہ وہی فعل ثابت کیا جو پہلے ذکر ہو چکا ہے، اور پہلے کیا ذکر ہوا ہے، طلاق ذکر ہوئی ہے، تو خاوند کی طرف سے کیا فعل ہوگا، طلاق کا فعل ہوگا، اور خاوند کی طرف سے طلاق کا فعل ہوگا، فسخ نہیں، اس لیے کہ فسخ ایک جانب سے نہیں ہو سکتا، فسخ تو کے لیے تو کیا چاہیے، جانبین چاہیے بھائی، لہذا فسخ یہاں نہیں ہو سکتا مراد. لأن الفسخ يقوم بالطرفين لا بالزوج وحده، اس لیے کہ فسخ جو ہے وہ طرفین کے ساتھ قائم ہوتا ہے، اکیلے خاوند کے ساتھ نہیں، بلکہ طرفین یعنی میاں بیوی دونوں کے ساتھ، وہ دونوں کا فعل ہے، ایک کا فعل نہیں بھائی. ثم قال، پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، پس اگر خاوند نے اسے طلاق دے دی تو وہ عورت حلال نہیں ہے خاوند کے لیے اس کے بعد، یہاں تک کہ وہ نکاح کر لے کسی دوسرے خاوند کے ساتھ. دیکھیے خود ترجمہ بتلا رہے ہیں، کر رہے ہیں بھائی، ای فإن طلق الزوج المرأة ثالثة، اگر طلاق دے دی خاوند نے بیوی کو تیسری، تو فلا تحل المرأة للزوج، تو عورت حلال نہیں ہے خاوند کے لیے، من بعد الثالثة، تیسری طلاق کے بعد، حتی تنکح زوجا غیرہ، یہاں تک کہ وہ دوسرے خاوند سے نکاح کر لے، ووطیہا، اور وہ اس عورت کے ساتھ وطی کرے، وطلقہا، پھر وہ اسے کیا کرے، طلاق دے دے، تو اب وہ پھر اس کے پاس جا سکتی ہے، اس سے پھر نکاح کر سکتی ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آگئی بھئی؟ اب دیکھیے کہتے ہیں، فالشافعی، پہلے کس چیز کا ذکر آیا قرآن میں، الطلاق مرتان کا ذکر آیا، پھر خلع کا ذکر آیا، پھر کیا آیا، فإن طلقها فلا تحل له، ترتیب سمجھ میں آ رہی ہے، پہلے کس کا ذکر آیا،
الطلاق مرتان کا ذکر آیا، اس کے بعد خلع کا ذکر آیا، اس کے بعد فَإِن طَلَّقَهَا کا ذکر آیا۔ تو فالشافعی رحمہ اللہ یقول، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، انہو متصل بقوله الطلاق مرتان، کہ اللہ کا یہ جو قول ہے فَإِن طَلَّقَهَا، یہ جڑا ہوا ہے اللہ کے اس قول کے ساتھ، الطلاق مرتان، کس کے ساتھ جڑا ہوا ہے؟ اور درمیان میں فرماتے ہیں کہ جو درمیان میں خلع کا ذکر آیا وہ جملہ معترضہ کے طور پر آیا، ویسے ہی درمیان میں اللہ تعالیٰ نے خلع کا ذکر کر دیا، اس کا ما قبل اور ما بعد سے کوئی تعلق نہیں۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو وہ فرماتے ہیں یہ فَإِن طَلَّقَهَا کا تعلق کس سے ہے؟ الطلاق مرتان۔ تو فالشافعی رحمہ اللہ یقول انہ متصل بقولہ الطلاق مرتان، کہ یہ طلاق مرتان کے ساتھ متصل ہے بھائی، حتی تکون ہذہ الطلقۃ الثالثۃ، یہاں تک یہ کون سی طلاق ہو جائے گی؟ تیسری طلاق۔ بھائی الطلاق مرتان میں دو طلاقیں آ گئیں، اور فإن طلقہا میں کیا آ گئی؟ تیسری طلاق آ گئی، اور درمیان میں خلع کا ذکر ویسے ہی ہوا بھائی۔ وذکر الخلع فیما بینهما جملۃ معترضۃ، اور ذکر کیا گیا خلع کو ان دونوں کے درمیان جملہ معترضہ کے طور پر، لانه فسخ، دیکھو دلیل سنو، لانه فسخ، اس لیے کہ خلع تو کیا ہے؟ فسخ ہے، لا یصح الطلاق بعده، اس کے بعد تو طلاق صحیح ہی، اور یہاں خلع کے بعد طلاق کا ذکر آ رہا ہے، معلوم ہوا کہ یہ طلاق خلع کیا ہے؟ درمیان میں الگ ذکر ہے بھائی، خلع الگ ذکر ہے، خلع تو فسخ نکاح ہے، اس کے بعد تو طلاق ہو نہیں سکتی، اور خلع کے بعد طلاق کا ذکر آ رہا ہے، معلوم ہے خلع کا اس کے ساتھ تعلق نہیں، ورنہ تو خلع کے بعد تو طلاق ہو ہی نہیں سکتی۔ مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ وَنَحْنُ نَقُولُ، ہم کہتے ہیں، اِنَّ الْفَاءَ خَاصٌ، فا لفظ کیا ہے؟ خاص ہے، وضی علی معنی مخصوص، جس کو وضع کیا گیا ہے ایک مخصوص معنی کے لیے، وہو تعقیب، اور وہ تعقیب ہے بھائی، ایک چیز کا دوسری چیز کے پیچھے آنا، بعد میں آنا۔ تو دیکھو فَإِن طَلَّقَهَا میں فا آئی ہے، ہم کہتے ہیں، اور فا کس لیے آتی ہے؟ تعقیب کے لیے آتی ہے، کہ ایک چیز کیا ہے؟ دوسری کے بعد آئی ہے بھائی۔ وَقَدْ عُقِبَ هَذَا الطَّلَاقُ بِالِافْتِدَاءِ، اور تحقیق عقب میں لائی گئی ہے یہ والی طلاق افتداء کے۔ فَإِن طَلَّقَهَا سے پہلے کیا مذکور ہے بھائی؟ ہاں، فَإِن خِفْتُمْ أَلَّا يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا فِيمَا افْتَدَتْ بِهِ، تو اس افتداء کے بعد کیا لائی گئی ہے؟ فَإِن طَلَّقَهَا، وَقَدْ عُقِبَ هَذَا الطَّلَاقُ بِالِافْتِدَاءِ، اور تحقیق یہ طلاق جو ہے افتداء کے عقب میں لائی گئی ہے، فَيَنْبَغِي أَنْ يَقَعَ بَعْدَ الْخُلْعِ، تو مناسب ہے کہ یہ واقع ہو کس کے بعد؟ خلع کے بعد، خلع کے بعد لائی گئی ہے یہ طلاق، اور درمیان میں اس پر فا داخل کی، اور فا کس لیے آتی ہے؟ تعقیب کے لیے، معلوم ہوا یہ طلاق کس کے بعد واقع ہو رہی ہے؟ خلع کے بعد واقع ہو رہی ہے۔ پتہ چلا خلع فسخ کا نام نہیں بلکہ کس چیز کا نام ہے؟ طلاق کا، اس لیے کیونکہ طلاق کے بعد طلاق ہو سکتی ہے، فسخ ہوتا تو پھر تو اس کے بعد طلاق ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ تو فَيَنْبَغِي أَنْ يَقَعَ بَعْدَ الْخُلْعِ، تو مناسب ہے کہ واقع ہو یہ طلاق خلع کے بعد، وَهُوَ أَيْضًا طَلَاقٌ، اور وہ بھی خلع بھی کیا ہے؟ طلاق ہے۔ غَايَتُهُ، زیادہ سے زیادہ بھائی، اچھا ہماری کیا تقریر ہوئی بھائی؟ امام شافعی رحمہ اللہ کی تقریر تو یہ تھی کہ الطلاق مرتان آیا، اس کے بعد خلع کا ذکر آیا، پھر اس کے بعد فَإِن طَلَّقَهَا کا ذکر آیا، تو فرماتے ہیں بھئی الطلاق مرتان میں دو طلاقیں آ گئیں، اور فَإِن طَلَّقَهَا میں کون سی طلاق آ گئی؟ تیسری طلاق، اور درمیان میں خلع کس کو؟ جملہ معترضہ کے طور پر ذکر کر دیا گیا۔ جملہ معترضہ میں نے بتلایا تھا جس کا ما قبل ما بعد سے کوئی ربط نہ ہو، تو درمیان میں خلع کا مسئلہ بھی ویسے ذکر کر دیا گیا بھائی۔ جبکہ ہم کہتے ہیں کہ بھائی یہاں پر فَإِن طَلَّقَهَا میں کیا آئی ہے؟ فا، اور فا کس لیے آتی ہے؟ تعقیب کے لیے۔
اور یہ کس کے بعد آئی ہے؟ استدعا کے بعد آئی ہے. معلوم ہوا کہ یہ استدعا کے بعد بھی طلاق ہو سکتی ہے. معلوم ہوا خلع فسخ کا نام نہیں, ورنہ تو استدعا وہ تو تھی خلع, اور خلع کے بعد اگر خلع کو فسخ تسلیم کر لیں پھر تو یہ طلاق ہو ہی نہیں. معلوم ہوا خلع طلاق کا نام ہے. ہاں, اس صورت میں پھر ہم پہ یہ اعتراض ہوتا ہے, اعتراض یہ ہوتا ہے کہ پھر تو طلاقیں چار ہو گئیں, الطلاق مرتان دو, خلع تین, آپ نے کہا وہ بھی طلاق ہے تین, اور فہم طلقہا چار. تو اس کا آگے جواب دیں گے. پہلے اعتراض ذکر کریں گے کہ طلاق چار پھر تو ہو جاتی ہے. کہتے ہیں نہیں نہیں بھائی, کوئی حرج نہیں, جواب ہم دیتے ہیں. ہم کہتے ہیں یہ جو الطلاق مرتان کے بعد خلع ذکر ہوا, یہ خلع کوئی الگ طلاق نہیں ہے, انہی دو طلاقوں میں شامل ہے, انہی دو طلاقوں میں شامل ہے. یعنی وہ دو طلاقیں جو ہیں وہ رجعی بھی ہو سکتی ہیں اور بطریق خلع کے بھی ہو سکتی ہیں. تو یہ انہی میں داخل ہے, انہی کا بیان ہو رہا ہے. وہ دو طلاقیں کس طرح ہو سکتی ہیں؟ رجعی بھی ہو سکتی ہیں اور مال کے عوض میں بھی. مال کے عوض میں تو خلع, بغیر مال کے عوض میں تو. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو یہ انہی میں داخل ہے, یہ ان سے الگ نہیں ہے. جب ان سے الگ نہیں ہے تو وہ دو طلاقیں خلع انہی میں داخل, اور ان کے بعد یہ کون سی طلاق کا ذکر آ گیا؟ فَإِن طَلَّقَهَا میں تیسری طلاق کا ذکر. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ غایتہ انتہائی حد یہ ہوگی کہ انہ یلزم ان تکون الطلقات اربعۃ, کہ طلاقیں کتنی ہو جائیں گی؟ چار. اثنتان فی قولہ تعالی الطلاق مرتان, دو تو اللہ کے اس قول میں آ گئیں الطلاق مرتان, والثالثۃ الخلع, اور تیسری خلع, والرابعۃ ہی ہذہ, اور چوتھی یہ ولی, یہ جو اوپر گزری فان طلقها میں. ولکنہ لا باس بہ, لیکن اس میں کوئی حرج نہیں ہے. فإن الخلع ليس طلاقا مستقلا على عهدۃ, اس لیے کہ خلع علیحدہ مستقل طلاق نہیں ہے, بل مندرج فی الطلقتین, بلکہ وہ بھی کیا ہے؟ مندرج ہے کس کے اندر؟ دو طلاقوں کے اندر بھائی, یعنی انہی میں شامل ہے بھائی, انہی کے تحت ہے بھائی. فکأنہ قیل, دیکھیے خود بتلا رہے ہیں کس طرح داخل ہے. کہتے ہیں فکأنہ قیل, گویا کہ یہ کہا گیا کہ الطلاق مرتانی, کہ طلاق کتنی مرتبہ ہے؟ دو مرتبہ ہے. سواء کانتا رجعیتین, برابر ہے کہ وہ دونوں کیا ہوں؟ رجعی ہوں. فحینئذ یجب امساکم بمعروف او تصریحم باحسان, تو اس صورت میں واجب ہے. کیا واجب ہے؟ جب دو رجعی طلاقیں ہوں, یعنی بغیر مال کے عوض میں نہ ہو, تو پھر اس کے بعد اختیار ہے امساک بھی معروف ہو یا تصریح بھی احسان ہو. او کانتا, یا وہ دو طلاقیں فی ضمن الخلع, کس کے ضمن میں ہوں؟ خلع کے ضمن میں ہوں. فحین اذن تکون بائنتن, تو اس صورت میں وہ طلاق کیا ہوگی؟ بائنہ, یا وہ عورت کیا ہوگی؟ بائنہ ہوگی. فَإِن طَلَّقَهَا, پھر تو یہ دو طلاقیں ہوئی بھائی. فَإِن طَلَّقَهَا بَعْدَ الْمَرَّتَيْنِ الْمَذْكُورَتَيْنِ فِيمَا قَبْلُ, پس اگر خاوند نے طلاق دے دی ان دو مرتبہ کے بعد جو کہ ماقبل میں مذکور ہوئی, فَلَا تَحِلُّ لَهُ, تو اس کے لیے یہ تو وہ عورت حلال نہیں ہے اس کے لیے. حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ, یہاں تک کہ وہ عورت کسی دوسرے خاوند سے نکاح کر لے. الْآیَةُ معلومتن معروفتن یا اقرا الآیہ. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وعلی ھذا التقریر, اور اس تقریر پر شارح فرما رہے کہ جو ہم نے کی, کیا تقریر کی؟ کہ خلع کوئی الگ طلاق نہیں ہے, بلکہ انہی دو طلاقوں کے تحت داخل ہے. تو کہتے ہیں یہ جو ہم نے تقریر کی, اس تقریر پر ان دفع ما قیل, دفع ہو گیا وہ جو کہا گیا ہے, یعنی دور ہو گیا وہ جو اعتراض کیا گیا ہے کہ انہ یلزم ان یکون الطلاق الذی بعد الخلع فقط حکمہ عدم الحل للذی لیس کذلک. بھائی دیکھیے, پہلے
قرآن میں کیا آیا ہے فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ، اب یہ اعتراض ذکر ہونے لگا ہے الگ بھائی، فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ، اگر خاوند نے طلاق دے دی اس کو اپنی بیوی کو تو وہ عورت اس خاوند کے لیے حلال نہیں. اور اس سے پہلے کون سا مسئلہ ذکر ہوا؟ خلا والا. اور درمیان میں کیا لائی گئی؟ فا. اور فا کس لیے آتی ہے؟ تاخیر کے لیے. اور فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ، کیا بتلا رہا ہے؟ عدم حلت بتلا رہا ہے. اس طلاق کے بعد کیا آ جائے گی؟ عدم حلت، یعنی کیا آ جائے گی؟ حرمت غلیظہ آ جائے گی. معلوم ہوا خلا کے بعد جو طلاق دی ہے اس سے حرمت غلیظہ آئے گی، باقی طلاق باقی طلاقوں سے باقی کسی صورت میں حرمت غلیظہ. اعتراض سمجھ میں آ رہا ہے کہ خلا کا ذکر ہے، خلا کے بعد فَإِن طَلَّقَهَا ہے تو پھر کیا ہوا؟ فا آئی. اور فا کس لیے آتی ہے؟ تاخیر کے لیے. تو فا کے بعد کیا ذکر ہو رہا ہے؟ کہ اگر طلاق دے دے تو کیا آ گئی؟ حرمت غلیظہ آ گئی، یعنی عدم حلت آ گئی، وہ عورت اب حلال ہی نہیں رہی. معلوم ہوا خلا کے بعد طلاق دے تو حرمت غلیظہ آئے گی، ویسے کسی اور طریقے سے دے تو حرمت غلیظہ. اعتراض سمجھ میں آیا؟ تو لیکن کہتے ہیں ہماری اس تقریر سے یہ اعتراض دفع ہو چکا ہے، اس لیے کہ ہم نے بتلا دیا خلا کوئی الگ طلاق ہی نہیں ہے، بلکہ تو وہ تو انہی پہلی دو طلاقوں میں شامل ہے. اور تفصیل ہم نے کر دی کہ معنی کیا ہے آیت کا، کہ دو طلاقیں دو، چاہے رجعی دو یا کس طریقے پر، خلا کے طریقے پر، اس کے بعد اگر طلاق دے دی تو حرمتیں. تو یہ جو طلاق دی چاہے خلا کے بعد ہو چاہے دو رجعی طلاقوں کے بعد ہو، کیا آ جائے گی؟ معنی سمجھ میں آ رہا ہے؟ یہ طلاق جو ہے یہ دو طلاقوں کے بعد ہو، وہ دو طلاقیں چاہے خلا کے ضمن میں ہوں چاہے کون سی ہوں؟ رجعی ہوں، یعنی یہ تیسری طلاق جب آ جائے گی کیا آ جائے گی؟ حرمتیں. معلوم ہوا یہ تیسری طلاق جو دی ہے خلا کے بعد بھی ہو سکتی ہے اور دو رجعی طلاقوں کے، دونوں صورتوں میں کیا آ جائے گی؟ حرمتیں. لہذا اعتراض ختم ہوا. اعتراض تو یہی تھا کہ اسے تو یہ لگتا ہے کہ صرف خلا کے بعد طلاق دو تو حرمت غلیظہ آئے گی ورنہ نہیں. کہتے ہیں ہم نے بتا دیا وہ انہی دو طلاقوں میں داخل ہے اور اس کے اندر رجعی بھی آ چکی اور خلا بھی آ گئی، تو اب جس طریقے پر بھی طلاق تیسری آئے گی کیا آ جائے گی؟ حرمت غلیظہ. جواب سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وعلی ھذا التقریر، اور اس تقریر پر جو ہم نے کی ان دفع ما قیل، دور ہو گیا وہ جو کہا گیا ہے کہ انہو یلزم، کہ اس صورت میں جو ہے لازم آتا ہے، ان یکون الطلاق الذی بعد الخلع فقط، کہ وہ طلاق جو خلع کے بعد ہو، فقط حکمہ عدم الحل، صرف اس کا حکم کیا ہے؟ عدم حلت ہے. للذی لیس کذلک، نہ کہ وہ طلاق جو اس طرح نہ ہو، یعنی خلا کے بعد نہ ہو، اس کا یہ حکم نہیں، اس میں عدم حلت نہیں. یہ اعتراض کیا ہو گیا؟ ختم ہو گیا. وَإِنَّهُ، اور دوسرا یہ اعتراض، وَإِنَّهُ يَلْزَمُ أَلَّا يَكُونَ الْخُلْعُ إِلَّا بَعْدَ الْمَرَّتَيْنِ، اور یہ کہ جی دوسرا اعتراض یہ ہوتا ہے کہ قرآن میں پہلے کس چیز کا ذکر آیا؟ الطلاق مرتان، اس کے بعد کس کا ذکر آیا؟ خلا کا. اور وہاں بھی کیا ہے؟ فَإِن خِفْتُمْ، فا لائی گئی، اور فا کس لیے آتی ہے؟ تاخیر کے لیے. تو اعتراض کیا ہوتا ہے؟ اعتراض یہ ہوتا ہے معلوم ہوا دو طلاقوں کے بعد ہی خلا ہو سکتا ہے، ویسے کبھی خلا، حالانکہ خلا تو پہلے ویسے پہلے بھی ہو سکتا ہے دو طلاق سے. تو کہتے ہیں ہماری تقریر سے یہ اعتراض بھی ختم ہوا، اس لیے کیونکہ ہم نے کیا کہا کہ خلا کوئی الگ نہیں ہے، وہ انہی دو طلاقوں کے ضمن میں ہے، انہی کے تحت آ گیا. وہ دو طلاقیں چاہے رجعی طریقے پر ہوں یا چاہے خلا کے طریقے پر ہوں. معلوم ہوا خلا کا دو طلاقوں کے بعد ہونا ضروری نہیں ہے، بلکہ ابتداءً بھی خلا ہو سکتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وَإِنَّهُ يَلْزَمُ، اور یہ بات لازم آتی ہے کہ اللہ يكون الخلع الا بعد المرتين، کہ خلع نہیں ہوگا مگر دو طلاق دو مرتبہ کے بعد، یعنی دو طلاقوں کے بعد ہی. عملا بقوله تعالی، عمل کرتے ہوئے اللہ کے اس قول پر، فَإِن خِفْتُمْ،
یہ اس کے بعد آیا تھا فا کے ساتھ بھائی، تو بتلایا نہیں بھائی ہم نے کہا یہ اسی میں داخل ہے، یہ الگ نہیں ہے، اس کے بعد نہیں تیسری طلاق نہیں بیان ہو رہی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. ولیکن یریدو، لیکن یہ اعتراض وارد ہوتا ہے کہ ان ھذا کلہ انما یصح، کہ یہ سارا کچھ اسی وقت صحیح ہوگا. اعتراض ہوتا ہے یہ سارا کچھ اسی وقت صحیح ہوگا. کیا سارا کچھ بھائی؟ بھائی یہ جو انہوں نے ذکر کیا تھا ہمارا مذہب کے خلا ہمارے نزدیک کیا ہے؟ طلاق ہے. اور خلا کے بعد بھی کیا ہو سکتی ہے؟ طلاق ہو سکتی ہے. یہ سارا اس وقت صحیح ہوگا. اذا کانت تصریح بالاحسان اشارتا الى ترک المراجعات، جبکہ تصریح بالاحسان کس کی طرف اشارہ ہو؟ ترک مراجعات کی طرف، یعنی وہ خامن رجوع نہ کرے، اسے پوری طرح چھوڑ دے، وہ عدت اسے پوری کرنے دے، عدت پوری کر کے وہ خود بخود کیا ہو جائے گی؟ بائنہ ہو جائے گی. کیا ہو جائے گی؟ تو یہ ساری تقریر اس پر مبنی تھی. کما حرر، تو جیسے کہ میں نے لکھا. وہ اما اذا کان اشارتا الى الطلقۃ الثالثۃ، ہاں باقی اگر یہ اشارہ ہو تیسری طلاق کی طرف، کس کی طرف اشارہ ہو؟ تیسری طلاق کی طرف. علامہ روی عن النبی علیہ السلام، بنا پر اس کے جس کو وہ جو روایت کیا گیا حضور علیہ السلام سے کہ انہ قال، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ طلاق الثالث، یہ تیسری طلاق ہے. تیسری طلاق ہے بھائی. دیکھیے یہ حدیث حاشیے میں آپ کی دی ہوئی ہے. اخرج البيهقي عن انس رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم، ایک شخص آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. فقال، وہ کہنے اس نے کہا، یا رسول اللہ، اے اللہ کے پیغمبر، انی اسمع اللہ یقول، میں سنتا ہوں اللہ کو کہ وہ یہ فرما رہے ہیں الطلاق مرتان، یعنی قرآن میں اللہ یہ فرما رہے ہیں، میں تو یہ سنتا ہوں. فأين الثالثة، تیسری کہاں ہے؟ دو کا ذکر آیا ہے. قال، حضور نے فرمایا، امساکم بمعروف او تصریح باحسان ہی الثالثہ، کہ یہی تیسری ہے. یہ امساک بمعروف او تصریح باحسان آیا ہے، تو یہ تصریح باحسان ہی کیا ہے؟ تیسری طلاق ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. پہلی تقریر جو شارح نے کی اس میں تصریح بے احسان کا کیا تھا؟ طلاق کا ترجمہ کیا تھا یا عدم رجوع ترجمہ کیا تھا؟ عدم رجوع. دو طلاقیں دے دی ہیں، اس کے بعد رجوع نہ کرو، عدت خود بخود گزرے گی، عورت خود بخود کیا ہو جائے گی؟ بائنہ ہو جائے گی. تو یہ ترجمہ کیا تھا. لیکن کہتے ہیں اگر اس کے ذریعے کس کی طرف اشارہ ہو، اس کے ذریعے کیا مراد ہو؟ تیسری طلاق مراد ہو، اس کی طرف اشارہ ہو. فحین اذن، تو اس صورت میں یکون قوله تعالی، اللہ کا یہ جو قول آگے آیا تھا، فإن طلقها، دیکھو بھائی الطلاق مرتان تھا، اس کے بعد خلا، اس کے بعد فإن طلقها آیا. تو کہتے ہیں بعض احادیث میں کیا آیا ہے؟ تصریح بے احسان کا پہلے ہم نے کیا ترجمہ کیا تھا؟ عدم رجوع، کے رجوع نہ کرے، اس کو چھوڑ دے بس. اسی طرح کہتے ہیں یہ ہماری ساری تقریر اس پر مبنی تھی. اور اگر تصریح بے احسان سے کیا مراد ہو؟ تیسری طلاق مراد ہو، تو تین تو یہ ہو گئیں. یہ آگے فإن طلقها یہ کیا ہے؟ مصنف بتلا رہے ہیں یہ اسی تیسری کا بیان ہے. اسی تیسری کا کیا ہے؟ یا تو اچھے طریقے سے کیا کر لے، اسے روک لے، یا اسے اچھے طریقے سے چھوڑ دے، یعنی کیا کرے؟ طلاق دے دے. اسی کا بیان ہو گیا. صورت سمجھ میں آگے بھائی. تو اس صورت فہین اذن یکون قوله تعالی فإن طلقها بیانا لذالک، اس صورت میں اللہ کا قول فإن طلقها وہ بیان ہوگا اس کے لیے. ولا تعلق له بمساله الخلع اصلا، اور اس صورت میں اس کا مسئلہ خلع سے کوئی تعلق نہیں ہوگا، یہ اسی کا بیان ہوا بھائی. فيكون المعنى، تو معنی یہ ہوگا اس صورت میں آیت کا، ان بعد المرتين، کہ دو مرتبہ کے بعد، یعنی دو مرتبہ طلاق رجعی دینے کے بعد، اما امساك بمعروف، یا تو کیا ہے؟ امساك بھی
معروف ہے بالمراجعتی، کس کے ذریعے؟ رجوع کرنے کے ذریعے، او تصریح بی احسان، یا کیا ہے؟ اچھے طریقے سے چھوڑ دینا ہے بالطلقۃ الثالثۃ، کس کے ذریعے؟ تیسری طلاق کے ذریعے. فَإِنْ آثَرَتْ تَصْرِيحَ بِالْإِحْسَانِ، آثَرَ يُوسِرُ کے معنی ترجیح دینا. تو خاوند کے پاس دو صورتیں آ گئیں، یا وہ کیا کرے؟ رجوع کر لے، یا کیا کرے؟ اچھے طریقے سے چھوڑ دے، یعنی کیا کرے؟ اسے طلاق دے دے. فَإِنْ آثَرَتْ تَصْرِيحَ بِالْإِحْسَانِ، پس اگر اس نے اچھے طریقے سے چھوڑنے کو ترجیح دی، فَطَلَّقَهَا ثَالِثًا، تو اسے کیا کرے؟ تیسری طلاق دے دے. اگر اس نے ترجیح دے دی تصریح بالاحسان کو، پس اسے تیسری طلاق دے دی، فلا تحل له من بعد الآیا. ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ بھائی یہاں پر محشی نے بڑی پیاری بات کی ہے بھائی، دیکھیے بھائی، قوله بیانا لذالک، شارح کیا فرما رہے ہیں؟ اس صورت میں فَإِن طَلَّقَهَا کیا بنے گا؟ بیان بنے گا، کس کے لیے؟ تصریح بھی احسان کے لیے. اَي تَصْرِيحُ بِإِحْسَانٍ، اَي قَوْلُهُ بَيَانًا لِذَلِكَ، اَي تَصْرِيحُ بِإِحْسَانٍ، ثُمَّ لَا يَذْهَبُ عَلَيْكَ. محشی دیکھو بھئی کہہ رہے ہیں ثم لا يذهب عليك، پھر آپ یہ بات نہ بھول جانا کہ ان معنى قول النبي صلی اللہ علیہ وسلم، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کا معنی یہ ہے کہ ان طلقۃ الثالثۃ داخلۃ فی التصریح بإحسان، کہ تیسری طلاق تصریح بإحسان میں داخل ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کی کیا معنی ہے؟ یہ تصریح بإحسان تیسری طلاق نہیں ہے، تیسری طلاق اس کے اندر کیا ہے؟ داخل ہے. یہ معنی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا. بھئی یہ معنی کیوں کیا؟ دیکھیے خود بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں فَإِنَّهُ عِبَارَةٌ عَنْ تَرْكِ الْمُرَاجَعَةِ، اس لیے کہ تصریح بإحسان کس چیز سے عبارت ہے؟ ترک مراجعہ سے، رجوع نہ کرنا، چھوڑ دے اچھے طریقے سے، یعنی رجوع نہ کرے. اور یہ رجوع نہ کرنا، وہ اعم، یہ عام ہے، من الطلقۃ الثالثۃ، کس سے عام ہے؟ تیسری طلاق سے عام ہے، کیونکہ رجوع نہ کیا جائے. دو صورتیں آ گئیں، رجوع نہ کرے طلاق دے دے، یا رجوع نہ کرے اور طلاق بھی نہ دے، خود ہی عدت گزر کر پوری گزرے گی اور وہ عورت کیا ہو جائے گی؟ بائنا ہو جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ بات بھی سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں بھائی؟ تو کہتے ہیں وہ عام من الطلقۃ الثالثۃ، اور یہ زیادہ عام ہے طلاق ثالث سے بھائی. لا انہ علیہ، لا انہ علیہ، یہ صرف اسی پر محمول نہیں ہے، یعنی ترک مراجعہ صرف طلاق کی ایک ہی صورت نہیں ہے کہ آپ کیا کریں، آپ کیا کہیں تصریح بإحسان کے کیا معنی ہے؟ تیسری طلاق. اس کا کیا معنی ہے؟ نہیں، کہتے ہیں صرف تیسری طلاق نہیں. کیوں؟ کئی فقہ سے ہو سکتا ہے ولو کانا اشارتا الی الطلقۃ الثالثۃ فقط، اگر یہ صرف تیسری طلاق کو اشارہ ہوتا، لکان المعنی، تو معنی یہ ہو جائے گا کہ ان الواجب بعد الطلقتین، کہ دو طلاقوں کے بعد واجب جو ہے احد الامرین، دو کاموں میں سے ایک واجب ہے. دو طلاقوں کے بعد دو کاموں میں سے ایک واجب ہے، اما امساکم بمعروف ایل مراجعات بحسن المعاشرت، یا تو رجوع کرنا ہے، امساک بھی معروف ہے، یعنی رجوع کرنا ہے حسن معاشرت کے ساتھ، او الطلقۃ الثالثۃ، یا کیا کرو، یا تیسری طلاق ہے. حالانکہ بالاجماع یہاں عورت کو ویسے ہی چھوڑ دے، رجوع نہ کرے، یہ بھی درست ہے بھائی. آیت میں اگر آپ ادھر دیکھو بھائی، ادھر توجہ کرو، آیت میں دو چیزیں ذکر ہو رہی ہیں، ایک کیا؟ امساک بمعروف، یعنی اچھے طریقے سے کیا کر لے؟ رجوع کر لے. دوسرا کیا ہے؟ تصریح بھی احسان کا معنی. اگر صرف طلاق کے کرو گے تو دو صورتیں آ گئیں کہ دو طلاقیں دینے کے بعد خاوند کے لیے واجب ہے، دو صورتوں میں ایک صورت اختیار کر لے، یا تو وہ کیا کر لے؟ رجوع کر لے، یا وہ کیا کرے؟ تیسری طلاق دے دے. حالانکہ بالاجماع ایک تیسری صورت بھی ہے مولانا، وہ کیا؟
کہ رجوع نہ کرے بھائی، یہ عورت عدت گزار کے خود بخود کیا ہو جائے گی؟ صورتیں کل کتنی بن گئیں؟ تین. دیکھو ایک صورت یا تو خامد رجوع کر لے، دوسری صورت رجوع نہ کرے ویسے ہی چھوڑ دے، تیسری صورت ہے طلاق دے دے. تو کتنی صورتیں بنتی ہیں؟ تین صورتیں بنتی ہیں بھائی، اور تینوں صورتیں جائز ہیں. لیکن اگر تصریب تو لہذا تصریب احسان کے میں دو صورتیں آ گئیں، تیسری طلاق بھی اس کے تحت آ گئی اور رجوع نہ کرنا یہ بھی اسی کے اندر آ گیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ بھی اسی کے اندر آ گیا. اس لیے کہ اگر یہ تو مانا ورنہ یہ ہوگا کہ ان الواجب بعد القطعین احد الامرین اما امساک بمعروف، یا تو امساک بمعروف ہوگا اے المراجعۃ بحسن المعاشرتی او طلقۃ الثالثۃ، یا تیسری طلاق. صرف یہ دو چیزیں واجب ہیں، دو میں سے کوئی ایک واجب ہے. وہذا باطل بالاجماع، اور یہ تو بالاجماع کیا ہے؟ باطل ہے. فإن للمرء، اس لیے کہ آدمی کے لیے جائز ہے اللہ یراجع، کہ وہ رجوع نہ کرے، ولا یطلق، اور طلاق بھی نہ دے، رجوع بھی نہ کرے اور طلاق بھی نہ دے. بل لا یتعرض بلکہ پیچھے نہ پڑے، حتی تنقضی عدتها، یہاں تک کہ اس عورت کی عدت گزر جائے. صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو کہتے ہیں تصریح بإحسان کے اندر یہ کیا ہے؟ حدیث سے کیا پتا چلا؟ تیسری طلاق کون سی ہے؟ تصریح بے احسان ہے. محشی نے بتلایا معنی یہ ہے کہ یہ اس کے اندر داخل ہے، تیسری طلاق اس کے اندر، کیونکہ تصریح بے احسان میں دو صورتیں آ جاتی ہیں، یا تو طلاق دے دے تیسری، یا سرے سے رجوع ہی نہ کرے. سمجھ میں آیا بھائی؟ جی جی ہاں، پھر تین طلاقیں ہو گئیں بھائی، تیسری اسی کا، پھر آگے اسی تیسری کا آگے بیان آیا فَإِن طَلَّقَهَا، یہ وہی تصریح احسان بیان ہو رہا ہے کہ اگر اس نے کیا کیا، تیسری طلاق دے دی تو حرمت غلی. صورت سمجھ میں آ. اور اگر تصریح احسان سے کیا مراد لیں ہم؟ رجوع نہیں کیا، تو پھر تو ابھی بھی دو طلاقیں ہیں. اب آگے کیا آ رہا ہے؟ فَإِن طَلَّقَهَا، دو کے بعد اب کیا کیا؟ تیسری، تو یہ اس سے الگ ہے، اب اس کا بیان نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو جی جی، انہوں نے پوچھا کہ پھر حدیث کا کیا جواب ہے؟ تو یاد رکھیے کہ تمام علماء نے، یہ تمام مفسرین نے اس کا معنی ترک مراجعت ذکر کیا ہے. البتہ ایک حدیث میں آ گیا کہ بھئی اس سے کیا مراد ہے؟ تیسری طلاق مراد ہے. تو اس کا جواب بھی حاشیے میں آ گیا بھئی، کہ یہ تصریح بإحسان کے اندر داخل ہے بھئی، یعنی وہ ترک مراجعت اور تیسری طلاق دونوں کو کیا ہوا؟ شامل ہوا تیسری طلاق، کیونکہ وہاں تین صورتیں بنتی ہیں، تین صورتیں بن جائیں گی بھائی، کہ یا تو کیا کرے، رجوع کر لے، یا ترک مراجعت کرے، یا کیا کرے، تیسری طلاق دے دے. اور آیت کے اندر دو ذکر ہوئی ہیں بھائی، اما امساک بمعروف، یہ تو کیا ہے؟ مراجعت ہے بھائی، کہ رجوع کر لے. یا تصریح بے احسان ہے، اس کے اندر دونوں صورتیں آ گئیں بھائی، کہ یا کیا کرے، ترک مراجعت کرے یعنی رجوع نہ کرے، یا کیا کر دے، تیسری طلاق دے دے بھائی. البتہ پہلا معنی علماء نے راجح لکھا ہے بھائی، یہ ایک حدیث میں آیا تھا، اس کا بھی جواب ہو گیا بھائی، دوسرا معنی ایک حدیث میں آیا بھائی. اسی لیے تو میں نے یہ آپ کو حاشیہ پڑھوایا کہ بتلانا یہ تھا کہ دونوں معنی ہو سکتے ہیں، کہ یہ تیسری طلاق بھی اسی کے اندر داخل ہے، یعنی کہ دونوں معنی ہو سکتے ہیں یہاں. سمجھ میں آیا بھائی؟ ترک مراجعت بھی اس کا معنی اور تیسری طلاق بھی، اس دونوں اس کے اندر داخل ہو گئے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ جواب کے طور پر ہی تو میں نے حاشیہ پڑھوایا آپ کو. کہتے ہیں ھذا خلاصۃ ما قالوا، یہ خلاصہ ہے اس کا جو علماء نے فرمایا ہے.
والبسط فی التفسیر الاحمدی، اور تفصیل جو ہے کہتے ہیں تفسیر احمدی میں مذکور ہے، وہاں آپ دیکھ سکتے ہیں بھائی. ووجب مہر المثل بنفس العقد فی المفوضت، اور واجب ہوگا مہر مثل نفس عقد ہی کے ذریعے مفوضہ کے اندر بھائی. نفس عقد ہی کے ذریعے کیا واجب ہو جائے گا؟ مہر مثل واجب ہو جائے گا مفوضہ کے اندر بھائی. کہتے ہیں عطف علی قولہ صح ایقاع الطلاق، یہ جو ماقبل میں ماتن کا قول آیا تھا صح ایقاع الطلاق، اسی پر یہ عطف ہے. وجب مہر المثل، اس پورے جملے کا عطف ماقبل والے جملے پر عطف ہے بھائی. وتفریع علی حکم الخاص، اور یہ تفریع ہے خاص کے حکم پر. اي ولاجل ان العمل بالخاص واجب ولا يحتمل البيان، اور اس وجہ سے کہ عمل خاص پر واجب ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں خاص کیا ہوتا ہے، اپنے مدلول کو قطعی طور پر شامل ہوتا ہے، تو اس پر عمل واجب ہے. ولا يحتمل البيان، اور وہ بیان کا احتمال نہیں رکھتا. وجب مہر المثل بنفس العقد، مہر مثل واجب ہو جائے گا نفس عقد ہی کے ذریعے من غیر تاخیر الی الوطی، وطی کی تاخیر من غیر تاخیر الی الوطی، وطی تک مؤخر کیے بغیر ہی. فی المفوضتی، کس کے اندر؟ مفوضہ کے اندر بھائی. مفوضہ یاد رکھو تفعیل باب سے ہے، تفویض سے. تفویض کہتے ہیں نکاح کرنا، نکاح کرانا بغیر مہر کے بھائی، بغیر مہر کے نکاح کرنا بھائی. جی خود بتلا رہے ہیں آگے کہ یہ مفوضہ پڑھیں گے یا مفوضہ بھائی، ساری تشریح شارح خود خود کر دیتے ہیں بھائی. کہتے ہیں وہوا، یہ جو مفوضہ صیغہ آیا، ان کان بکسر الواو، اگر یہ واو کے کسرے کے ساتھ ہو، یعنی کیا پڑھیں؟ مفوضہ پڑھیں، یعنی اپنے آپ کو سپرد کرنے والی، یعنی بغیر مہر کے اپنا نکاح کرنے والی. یوں ہو گیا بغیر مہر کے اپنا، تو دیکھیے خود بتلا رہے ہیں. فالمعنى التي فوضت نفسها بلا مہر، تو معنی یہ ہوگا وہ عورت جس نے سپرد کر دیا اپنے نفس کو بغیر مہر کے. وان کان بفتح الواو، اور اگر واو کے فتحہ کے ساتھ ہو یہ صیغہ، تو مفوضہ ہو. یعنی فالمعنى التي فوضها وليها بلا مہر، تو مانا ہوگا وہ عورت کے سپرد کر دیا ہے اسے اس کے ولی نے بغیر مہر کے. پہلی صورت میں کیا تھی؟ وہ خود کیا کرنے والی ہے؟ اپنے نفس کو بغیر مہر کے، تو وہ مفوضہ ہوئی. اور دوسری صورت کیا کہ اس کے ولی نے کیا کیا ہے اس کو بغیر مہر کے، تو وہ مفوضہ ہوئی بھائی. وہو الاصح بھائی، اور یہ زیادہ صحیح ہے بھائی یہ مفوضہ. کیوں؟ لِأَنَّ الْأُولَى لَا تَصْلُحُ مَحَلًّا لِلْخِلَافِ، اس لیے کہ جو پہلی ہے یعنی مفوضہ جو اپنے نفس کو بغیر مہر کے خود سپرد کرتی ہے، لا تَصْلُحُ مَحَلًّا لِلْخِلَافِ، وہ محل خلاف ہونے کی صلاحیت نہیں رکھتی. یعنی ہمارے اور امام شافعی کے درمیان، امام شافعی رحمہ اللہ کے درمیان وہ محل خلاف نہیں بن سکتی. کیوں نہیں بن سکتی؟ کہتے ہیں اذ لا یصح نکاحها عند الشافعی رحمہ اللہ، اس لیے کہ اس کا نکاح ہی صحیح نہیں ہے امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک. یاد رکھیے امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک عورت خود اپنا نکاح نہیں کر سکتی، بلکہ کون کرے گا اس کا نکاح؟ ولی اس کا نکاح کرے گا. تو مفوضہ ہوئی جس نے خود اپنے نفس کو بغیر مہر کے سپرد کیا، یعنی خود اپنا نکاح کروایا ہے. تو امام شافعی رحمہ اللہ تو اس نکاح کو تسلیم ہی نہیں کرتے. جب تسلیم ہی نہیں کرتے تو بات تو چل رہی ہے وجوب مہر اور عدم وجوب مہر کی. تو نکاح ہوگا تو وجوب مہر یا عدم وجوب مہر کی ہم بات کریں گے. ہمارے نزدیک عقد ہوتے ہی مہر واجب ہو جاتا ہے، چاہے ذکر کرو چاہے ذکر نفس وجوب یعنی آ جاتا ہے. ہاں وجوب ادائیگی کب واجب ہوتی ہے؟ صحبت یا موت کے وقت بھائی. ادائیگی کا واجب ہے؟ صحبت کے وقت یا موت کے وقت بھائی. تو ہمارے نزدیک نفس وجوب کب آتا ہے؟ عقد کرتے ہی. عقد کرتے ہی نفس وجوب آ گیا. کس کا؟ مہر کا. نفس وجوب اور وجوب ادا کی بحث یاد ہے یا نہیں اصول شاشی کی بھائی؟
ایک ہے نفس وجوب، ایک ہے وجوب یعنی ادائیگی کا واجب، ادائیگی کا وجوب جو ہے وہ کس وقت آئے گا؟ وطیہ موت کے وقت. اور نفس وجوب کس وقت آ جاتا ہے؟ عقد کرتے ہی. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں، وجوب جو آئے گا مہر کا وہ صحبت ہی کے وقت آئے گا، صرف نفس عقد سے وجوب نہیں آئے گا. ہم کہتے ہیں عقد کرنے سے کیا آ جائے گا؟ نفس وجوب. وہ کیا کہتے ہیں؟ عقد سے وجوب نہیں آئے گا، بلکہ کس وقت وجوب آئے گا؟ صحبت کے وقت آئے گا. لیکن یہ یاد رکھیں، یہ اختلاف اس عورت میں ہے جس کا مہر نکاح کے وقت مقرر نہیں کیا گیا یا مقرر نہ کرنے کی شرط لگائی گئی. بھائی میں اسی لیے کیونکہ مفوضہ کا مسئلہ ہے بھائی، مفوضہ کا. ہاں باقی جس کا نکاح کے وقت ذکر کیا گیا ہے تو اس کا ان کے نزدیک بھی وجوب کس وقت آ جائے گا؟ جس کا عورت کا مہر نکاح کے وقت ذکر کیا گیا تو اس کا مہر اسی وقت واجب ہو جائے گا بھائی. اچھا تو اختلاف اس میں ہے کہ جب عقد کیا تب نکاح ہو گیا تو وجوب مہر کا آیا یا وجوب کب آئے گا؟ صحبت کے وقت آئے گا. ہمارے نزدیک وجوب آ گیا، امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک ابھی بھی وجوب نہیں آیا بلکہ صحبت کے وقت آئے گا. تو مہر آتا کس کے بعد ہے؟ نکاح کے بعد. لہذا جو عورت اپنا نکاح خود کرے، امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک اس کا نکاح ہی نہیں ہوا. جب نکاح ہی نہیں ہوا تو مہر کی بات تو کس کے بعد کی جاتی ہے؟ نکاح کے بعد. مہر نکاح جب نہیں ہوا تو مہر کہاں سے آئے گا؟ تو اس مسئلے میں یہ محل خلاف بن ہی نہیں سکتا، کیونکہ وہ اس نکاح کو ہی نہیں تسلیم کرتے. ہاں اگر اس کے ولی نے اس کو سپرد کیا ہے تو پھر اس صورت میں ولی نے نکاح کروایا، نکاح ہو گیا، اب مہر کی بات آئی، ہمارے نزدیک عقد کرتے ہی کیا آ گیا؟ نفس مہر آ گیا، اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک صحبت. تو معلوم ہوا اس کو کیا پڑھنا صحیح ہے؟ مفوضہ پڑھنا صحیح ہے. لیکن محشی نے لکھا ہے بھائی کہ اکثر اصولیین کے نزدیک مفوضہ ہے بھائی. اکثر اصولیین کے نزدیک کیا ہے بھائی؟ مفوضہ کے بارے میں تو ابھی مصنف رحمہ اللہ نے بتلایا کہ اس کے وہ تو محل خلاف بن ہی نہیں سکتا، اس کا تو نکاح ہی نہیں ہوا امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک. کہتے ہیں بھائی مفوضہ سے مراد وہ عورت ہے جو اپنے ولی کو کہے کہ میرا نکاح بغیر مہر کے کروا دو، مہر کو ذکر ہی نہ کرنا، یا شرط لگا دینا کہ مہر ہو گئی نہیں. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ مہر کو ذکر ہی نہ کرے یا باقاعدہ ذکر کرے، لیکن کیا ذکر کرے؟ کہ مہر ہوگا ہی نہیں. تو یہ عورت جو حکم دینے والی ہے اپنے ولی کو کہ میرا نکاح کروا دو بغیر مہر کے، یہ مفوضہ ہے بھائی. یہ کیا ہے؟ کیونکہ ولی اس کے کہنے پر نکاح کروا رہا ہے تو یہ عامر ہوئی. تو گویا دراصل یہ کیا ہے؟ اپنے نفس کو بغیر مہر کے سپرد کر رہی ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اس صورت میں بھی ولی کا ذکر آ گیا درمیان میں کہ اس نے کس کے ذریعے اپنا نکاح کروایا ہے، ولی کے ذریعے کروایا ہے. تو نکاح امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک بھی صحیح ہوا، اور تو مفوضہ پڑھنا بھی معلوم ہوا صحیح، اور مفوضہ پڑھنا بھی صحیح بھائی. ہاں محل خلاف پھر اس میں مفوضہ کے اندر دو صورتیں بن گئیں. ایک وہ ہے جو خود کیا کرے، اپنا نکاح کروائے بغیر مہر کے، اور ایک وہ ہے جو اپنے ولی کے ذریعے نکاح کروائے. یہ دونوں مفوضہ ہیں، لیکن ان میں سے محل خلاف کون سا ہے؟ جو اپنے ولی کے ذریعے کروائے نکاح بھائی. جو خود کرے وہ محل خلاف ہی نہیں، کیونکہ اس کا تو نکاح ہی منعقد نہیں ہوا امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک. بات سمجھ میں آ گئی؟ وہ تحقیق ہو، اور تحقیق اس کی یہ ہے کہ ان المرأۃ التی فوضہا ولیہا بلا مہر، کہ وہ عورت جس کا نکاح کروا دیا یا سپرد کر دیا اس کے ولی نے بلا مہرین، بغیر مہر کے، یعنی مہر کو ذکر ہی نہیں کیا، سرے سے نام ہی نہیں لیا مہر کا، او علا شرط کے لیے آتا ہے، یا اس شرط پر ان لا مہر لہا، کہ اس کا کوئی مہر، یعنی ذکر کر دیا مہر کے، مہر نہیں ہوگا بھائی، نکاح میں ذکر کر دیا، شرط لگا دی، تو لا یجب المہر لہا عند الشافعی رحمہ اللہ تعالی، تو واجب نہیں ہوگا مہر اس عورت کے لیے امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک، الا بالوطی، مگر کس کے ذریعے؟ وطی کے ذریعے، اس وقت مہر واجب ہوگا. تو دیکھو یہ ہے وہ
اختلاف آیا مولانا امام شافعی رحمۃ اللہ اس پر، کیا فرما رہے ہیں کہ مہر ذکر ہی نہیں کیا یا مہر کے نہ ہونے کی شرط لگائی تھی تو مہر نہیں آئے گا نفس عقد سے، بلکہ کس وقت آئے گا؟ صحبت کے وقت آئے گا۔ فَلَوْ مَاتَ أَحَدُهُمَا قَبْلَ الْوَجْهِ لَا يَجِبُ الْمَهْرُ لَهَا عِنْدَ الشَّافِعِيِّ رَحِمَهُ اللَّهُ، اگر مر گئے دونوں میں سے کوئی ایک صحبت سے پہلے تو اس عورت کے لیے مہر واجب نہیں ہوگا امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک، بھائی کیونکہ مہر نے کس وقت آنا تھا؟ وصی کے وقت، اور اس سے پہلے کیا ہو گیا؟ ان دونوں میں سے کسی ایک کا انتقال ہو گیا تو مہر ہے ہی نہیں بھائی۔ وَعِنْدَنَا يَجِبُ كَمَالِ مَهْرِ الْمِثْلِ عِنْدَ الْعَقْدِ، وَعِنْدَنَا يَجِبُ كَمَالُ مَهْرِ الْمِثْلِ عِنْدَ الْعَقْدِ، اور ہمارے نزدیک کامل مہر مثل واجب ہو جائے گا، عند العقد فی الذمتی، عقد کے وقت، فی الذمتی، اس خاوند کے ذمہ میں واجب ہو جائے گا عقد کے وقت ہی۔ وَيَجِبُ أَدَاؤُهُ عِنْدَ الْوَصِيِّ وَالْمَوْتِ، اور اس پہ ادائیگی جو ہوگی وہ واجب ہوگی وصی اور موت کے وقت، یعنی وجوب ادا اس وقت آئے گا۔ عَمَلًا بِقَوْلِهِ تَعَالَى، اللہ تعالیٰ کی اس قول پر عمل کرتے ہوئے، وَأُحِلَّ لَكُم مَّا وَرَاءَ ذَلِكُمْ أَن تَبْتَغُوا بِأَمْوَالِكُمْ، اور حلال کر دیا گیا ہے تمہارے لیے ما وراء ذالکم، ان محرمات کے علاوہ عورتوں کو، ذالکم کے لیے کس کی طرف اشارہ ہے؟ محرمات، وہ عورتیں جن کے ساتھ نکاح حرام ہے، ان کے ذکر کے بعد اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ اور حلال کر دیا گیا ہے تمہارے لیے، اے مسلمانوں تمہارے لیے حلال کر دیا گیا ہے ما وراء ذالکم، اس کے علاوہ عورتوں کو، ان تبتغوا باموالکم، تاکہ تم طلب کرو ان کو اپنے، ان کو طلب کرو اپنے مالوں کے بدلے، مالوں کے بدلے، مالوں کے ذریعے کیا کرو جی، تاکہ تم طلب کرو ان کو اپنے مالوں کے ساتھ۔ اب دیکھیے بھائی بتلا رہے ہیں، یہ احل لکم کی ترکیب بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں فقولہ ان تبتغوا بدل من وراء ورا ازالکم، یہ ان تب تغو بدل ہے کس سے؟ ورا ازالکم سے۔ اچھا، وہ مفعول لہو بتقدیر، او مفعول لہو بتقدیر اللام، یا یہ کیا ہے؟ مفعول لہو ہے تقدیر لام کے ساتھ۔ دیکھیے لام خود عبارت میں نکال کر بتلائیں گے کہ یہ جو ان ہے اس سے پہلے لام مقدر ہے، اے احل لکم ما وراء المحرمات لِأَن تَبْتَغُوا بِأَمْوَالِكُمْ، بھئی دیکھا ان کسے پہلے کیا مقدر نکال لیا؟ لام۔ تو دو ترکیبیں ذکر کر دیں، ایک ترکیب کے مطابق کیا کیا؟ ان تبتغوا کو بدل بنایا کس سے؟ تو ما وراء ذالکم سے یہ بدل ہے مولانا، اور بدل کا ترجمہ یعنی کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ تو دیکھو اوپر پھر اسی آیت کے دیکھو، اور حلال کر دیا گیا تمہارے لیے ماورا ازالکم، ان محرمات کے علاوہ عورتوں کو، تمہارے لیے کیا کر دیا گیا ہے؟ حلال کر دیا گیا ہے، یعنی یہ کہ تم طلب کرو ان کو اپنے مالوں کے ساتھ، یعنی انہیں کیا کرو تم اپنے۔ اچھا، اور آپ نے قانون پڑھا ہے کہ بدل جو ہوتا ہے وہ تکرار عامل کے درجے میں ہوتا ہے، کس کے درجے میں ہوتا ہے؟ گویا کہ اس معمول پر عامل دوبارہ داخل ہو رہا ہے، تو یہاں ما وراء ذالکم کے اندر عامل کون ہے؟ احلہ، کون ہے؟ تو ایک اور احلہ ان تبتغوا کے لیے نکالنا پڑے گا۔ تو یوں ہوئی بھائی گویا تقدیر عبارت، وَأُحِلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَلِكُمْ، أُحِلَّ لَكُمْ أَن تَبْتَغُوا بِأَمْوَالِكُمْ، تمہارے لیے حلال کر دیا گیا ہے ان محرمات کے علاوہ عورتوں کو، یعنی تمہارے لیے حلال کر دیا گیا ہے کہ تم کیا کرو ان کو طلب کرو کس کے ساتھ؟ اپنے مالوں کے ساتھ۔ دوسری ترکیب کیا بتلائی بھائی؟ کہ مفعول لہو ہے کس کے ساتھ؟ تقدیر لام کے ساتھ، یعنی لام مقدر ہے بھائی، بھئی ان اور انا سے اکثر اوقات لام کو کیا کر لیا جاتا ہے؟
حذف کر لیا جاتا ہے تو یہاں بھی کہتے ہیں یہاں تقدیرن لام ہے، یہ مفعول لہو بنے گا دوسری ترکیب کے مطابق، اور مفعول لہو آپ جانتے ہیں بھائی جو ما قبل فعل کی علت بیان کرتا ہے، ضربتہ تادیبا میں نے اس کی پٹائی کی، کیا مقصد تھا پٹائی کرنے کا؟ ادب سکھانا، تو اس نے علت بیان کر دی فعل کی، تو یہاں پر بھی یہ کیا بنے گا؟ مفعول لہو بھائی، تو یہ صاحب کافیہ کے مذہب کے مطابق مفعول لہو ہے بھائی، اس لیے کہ باقیوں کے نزدیک جمہور کے نزدیک مفعول لہو منصوب ہی ہوا کرتا ہے، اس میں لام کبھی بھی نہیں آتا بھائی، جی لام آ جائے تو وہ جار مجرور کہلائے گا بھائی، وہ مفعول لہو اصطلاح میں نہیں کہلاتا، لیکن صاحب کافیہ فرماتے ہیں کہ نہیں یہ بھی کیا ہے مفعول لہو ہے بھائی. تو کیا ہوا ترجمہ مفعول لہو علت بیان کرتا ہے، اب وہ ترجمہ اب نیچے انہوں نے تقدیر لام کے ساتھ عبارت درج کی بھائی، کہتے ہیں اے احل لکم ما وراء المحرمات، ذالکم کے لیے کسی طرف اشارہ ہے محرمات کی طرف، اور حلال کر دی گئی ہیں تمہارے لیے جو ان محرمات کے علاوہ عورتیں ہیں، لئن تبتغوا تاکہ تم طلب کرو انہیں اپنے مالوں کے ساتھ، تاکہ تم انہیں اپنے مالوں کے ساتھ طلب کرو. فالباء لفظ خاص وضع لمعنى معلوم، تو با یہاں ایک لفظ، با یہاں لفظ خاص ہے جس کو وضع کیا گیا ہے ایک معلوم معنی کے لیے، وہو الالصاق، اور وہ کیا ہے؟ الصاق ہے، الصاق ہے، الصاق کا معنی ہے ملانا جوڑنا، ملانا اور جوڑنا، تو با کا معنی ہوا جوڑنا اور ملانا، یعنی وہ ابتغاء النساء، سمجھ میں آیا کس کے ساتھ ملا ہونا چاہیے؟ مال کے ساتھ، کس کے ساتھ؟ مال کے ساتھ بھائی، دیکھیے خود آگے تشریح کریں گے. وقیلا، تو با پر بھائی بعضوں نے کیا، علماء نے کیا فرمایا کہ لفظ با یہاں پر خاص ہے اور وہ معلوم معنی کے لیے وضع ہے، اور وہ معنی کیا ہے؟ الفا. وقیل، اور کہا گیا ہے کہ الابتغاء لفظ خاص وضع لمعنى معلوم، کہ ابتغاء وہ لفظ خاص ہے جس کو وضع کیا گیا ہے ایک معلوم معنی کے لیے، وہو طلب، اور وہ کیا ہے؟ طلب ہے، طلب ہے. وعلى كل تقدير، اور ہر تقدیر پر، یوجب، یہ کلام واجب کرتا ہے کہ ان يكون ابتغاء البضع ملصقا بالمهر ذکرا، کہ یہ جو ابتغاء بضع ہے، بضع کہتے ہیں فرج المرأة کو بھائی، سمجھے، تو ابتغاء بضع یعنی مراد نکاح ہے، ابتغاء بضع مراد کیا ہے؟ نکاح ہے بھائی. تو ہر تقدیر پر یہ کلام واجب کرتا ہے کہ ابتغاء بضع اس کو ملایا گیا ہو بالمہر، کس کے ساتھ؟ مہر کے ساتھ، ذکرن باعتبار ذکر کے، یعنی نکاح میں کیا ہونا چاہیے؟ مہر کو ذکر ہونا چاہیے، تو عقد کے ساتھ مل گیا مہر بھائی ذکر کے اعتبار سے، لفظوں میں ہی آ گیا. فَإِن لَمْ يُذْكَرْ فِي اللَّفْظِ، اور اگر مہر کو لفظوں میں ذکر نہ کیا جائے، فَلَا أَقَلَّ مِنْ أَن يَكُونَ مُلْصَقًا فِي الْوُجُوبِ عَلَى الذِّمَّةِ، تو اس سے کم تو نہیں ہونا چاہیے کہ وہ ابتغاء بضع ملایا گیا ہو فِي الْوُجُوبِ عَلَى الذِّمَّةِ، کس چیز کے ساتھ ملایا گیا ہو؟ الوجوب سے مراد ہے وجوب مہر، کہ وہ ابتغاء ملایا گیا ہو وجوب مہر علی الذمہ کے ساتھ، کس کے ساتھ ہے بھائی؟ اگر ذکر میں بھائی اتنا تو پتہ لگ گیا کہ بات یہ الصاق کے لیے، کہ ابتغاء نساء یا ابتغاء بضع اس کو کس کے ساتھ ملا ہونا چاہیے؟ مہر کے ساتھ، یا تو لفظوں میں ہی ملانا چاہیے، اس کے نکاح کے ساتھ ہی اس وقت ہی کس کو ذکر کیا جائے؟ مہر کو ذکر کیا جائے. اگر ذکر نہیں کیا پھر بھی کیا ہونا چاہیے؟ مہر کے ہو اس کے ابتغاء بضع کے ساتھ پھر بھی، اور وہ پھر کس طرح ہوگا؟ ملا ہوا لفظوں میں تو نہیں ہے، تو کم از کم اس کا وجوب تو آنا چاہیے. تو اب ہم کہیں گے کیا ہوا ہے، ابتغاء بضع کے ساتھ کیا مل گیا؟ وجوب مہر علی الذمہ، یعنی تو اس سے کم تو نہیں ہونا چاہیے کہ وہ جو ابتغاء بضع ہے وہ ملایا گیا ہو فی الوجوبی، کس کے اندر؟
وجوب مہر کے اندر علی ذمتی اس خاوند کے ذمہ بھائی، اس خاوند کے ذمہ پر کیا ہونا چاہیے؟ وجوب مہر ہونا چاہیے. یہاں تک بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو معلوم ہوا کہ مفوضہ یا مفوضہ کے اندر مہر مثل واجب ہوگا، لیکن کس وقت واجب ہوگا؟ عقد ہی کے وقت واجب ہو جائے گا، کیونکہ لفظ با نے دلالت کر دی. با نے کیا بتلایا؟ الساق ضروری ہے، ملانا ضروری ہے، لفظوں میں ذکر نہیں کیا. تو اب کیا کس طریقے سے الساق کر دو؟ وجوب کے قائل ہو کے. یہاں پر کیا آ چکا ہے؟ وجوب مہر آ چکا ہے عقد کے ساتھ ہی. بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ ولیکن بشرطی، یہ کہ اعتراض کا جواب ہے بھائی. اعتراض یہ کہ بھئی ایک نکاح صحیح ہے، ایک نکاح فاسد ہے. نکاح فاسد مثلا بھئی بغیر گواہوں ہی کے نکاح کر لیا، سمجھ میں آیا بھئی؟ یا کسی اور کوئی عورت ابھی عدت گزار رہی تھی، اسی عدت میں اس نے کیا کر لیا؟ نکاح کر لیا بھئی. تو یہ نکاح فاسد ہے. تو نکاح فاسد کے اندر یاد رکھو بالاجماع جو مہر آتا ہے وہ صحبت کے وقت آتا ہے، نفس عقد سے نہیں آتا بھائی. نفس عقد سے مہر واجب نہیں ہوتا، بلکہ مہر کس وقت واجب ہوگا؟ صحبت سے. تو اعتراض ہوتا ہے بھائی کہ بھائی قرآن میں کیا آیا ہے کہ ابتغائے بزا کس کے ساتھ ملا ہونا چاہیے؟ تو اموال کے ساتھ ملا ہوا ہونا چاہیے. ابتغائے بزا کس کے ساتھ ملا ہونا چاہیے؟ اموال کے ساتھ، یعنی مہر کے ساتھ ملا ہونا چاہیے. تو جو نکاح فاسد ہے یہ بھی ابتغائے بزا ہے، لیکن یہاں پر آپ کس بات کے قائل ہیں کہ نفس عقد سے وجوب مہر نہیں آیا، بلکہ مہر کب واجب ہوگا؟ جب صحبت کر لے گا. تو شارح بتلا رہے ہیں بھائی کہ ابتغاء سے مراد ابتغاء صحیح ہے بھائی، ابتغاء فاسد اس سے مراد نہیں ہے بھائی. تو ابتغاء صحیح کے اندر عقد ہی کے وقت کیا آ جائے گا؟ مہر واجب ہو جائے گا. ولیکن بشرط ان یکون الابتغاء صحیحا، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ وہ ابتغاء صحیح ہونا چاہیے. حتی لو کان بالنکاح الفاسد، یہاں تک کہ اگر وہ ابتغاء نکاح فاسد کے ذریعے ہوا، یجب التراخی الی الوطی بالاجماع، تو واجب ہے دور کرنا اس کو وطی تک بالاجماع بھائی. تراخی کا معنی دوری پہ، دور کرنا، دو چیزوں کے ایک دوسرے سے دور ہونا بھائی، مراد مؤخر کرنا ہے. تو واجب ہے مؤخر کرنا اس کو وطی تک بالاجماع بھائی، کیونکہ وہ ابتغاء صحیح ہی نہیں ہے. اور بات کس کی چل رہی ہے؟ ابتغاء صحیح کی. وکذا لو کانا، یہ بھی ایک اعتراض کا جواب بھائی، سوال کا جواب. سوال یہ کہ بھائی ابتغاء تو مطلق آیا اور یہ تو حرام ابتغاء کو بھی شامل ہوا. ابتغاء کی جو حرام صورت ہے اس کو بھی شامل ہوا، مثلا زنا ہے، وہ بھی کیا ہے؟ ابتغاء بزا. متعہ ہے مولانا، متعہ جانتے ہو کہ نہیں جانتے بھائی؟ کہ کچھ مدت کے لیے کسی عورت سے کیا کیا جائے؟ نکاح کیا جائے. اس میں گواہ بھی ہونے ضروری نہیں، بس وہ کیا کہتا ہے وہ شخص عورت سے کہ اتمتع بھی کی، کہ میں تجھ سے کیا کروں گا؟ نفع اٹھاؤں گا اتنی مدت تک، اتنے مال کے بدلے. یہ متاع ہے مولانا، متاع، اور یہ بھی حرام ہے، یہ زنا ہی ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو آپ، کوئی زنا ہے، زنا اور متاع، یہ بھی ابتغاء بزا ہے، ابتغاء بزا ہے، لیکن یہ تو ملصق بالمال نہیں ہے بھائی. تو جواب دے رہے ہیں، بتلا رہے ہیں بھائی کہ یہ تو یہ ابتغاء سے مراد ابتغاء بطریق نکاح مراد ہے، یعنی حلال ابتغاء مراد ہے، حرام ابتغاء مراد ہی نہیں ہے بھائی، وہ درست ہی نہیں ہے، اس میں تو سرے سے مال آئے گا ہی نہیں بھائی. کہتے ہیں وَقَذَا لَوْ كَانَ هَذَا الْابْتِغَاءُ لا بطریق نکاح، اور اسی طرح اگر ابتغاء جو ہے نکاح کے طریقے پر نہ ہوا، بل بطریق الاجارتی او المتعتی او بطریق الزنا، بلکہ اجارہ کے طریقے پر ہوا، یعنی اجرت پر ہوا، او المتعتی یا
متاع کے طریقے پر ہوا او بطریق زنا، یا کس طریقے پر؟ زنا کے طریقے پر، تو لا یحل ذلک الفعل، تو یہ فعل تو حلال ہی نہیں ہے، ولا یجب المال اصلا، اور یہاں پر مال سرے سے واجب ہی نہیں ہوگا. وہ الیہ یشیر، اور اسی کی طرف اشارہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ کا یہ قول بیر، الیہ یشیر قول تعالیٰ، اسی کی طرف اللہ کا یہ قول اشارہ کرتا ہے، محسنین غیر مسافحین، اس حال میں کہ بھائی آیت کس طرح تھی بھائی، وَأُحِلَّ لَكُم مَا وَرَاءَ ذَلِكُمْ أَن تَبْتَغُوا بِأَمْوَالِكُمْ مُحْسِنِينَ غَيْرَ مُسَافِحِينَ، اس حال میں کہ تم عفت چاہنے والے ہو بھائی، یعنی حرام فعل سے اپنے آپ کو بچانے والے ہو. احسان کہتے ہیں پاک دامنی کو، احسان کسے کہتے ہیں؟ پاک دامنی کو، یعنی اس حال میں کہ تم پاک دامن ہو بھئی، یعنی حرام سے اپنے آپ کو بچانے والے ہو. تو محسنین کہہ کر نکاح فاسد سے احتراز ہوا بھئی، محسنین کی قید سے کیا ہوا؟ اس سے نکاح فاسد نکل گیا، اس لیے کہ وہ تو کیا ہے؟ حرام ہے، جائز نہیں ہے. غیر مسافحین، اس حال میں کہ تم زنا کا بدکار نہ ہو، زنا کرنے والے نہ ہو بھئی، تو اس کے لیے زنا اجارہ متاع کو کیا کر دیا گیا؟ خارج، کہ تم طلاق، کیا آیت کس طرح تھی؟ اور حلال، دوبارہ دیکھو آیا، اور حلال کر دیا گیا تمہارے لیے ان محرمات کے علاوہ عورتوں کو، تاکہ تم ان کو طلب کرو اپنے مالوں کے بدلے، اس حال میں کہ تم کیا ہو؟ پاک دامن ہو، یعنی انہیں بیویاں بنا کر رکھنے والے ہو. غیر مسافحین، بدکاری کرنے والے نہ ہو بھئی. تم اس غیر مسافحین کی قید کیجیے، کس کو نکال دیا؟ زنا اجارہ متاع وغیرہ کو. وفی ھذا المقامات اعتراضات دقیقۃ، اور اس مقام پر کئی باریک اعتراضات، یہ یوں کہو گہرے، کئی گہرے اعتراضات ہیں. بینتها فی حاشیۃ التفسیر الاحمدی، بیان کیا ہے ان کو میں نے تفسیر احمدی کے حاشیے میں. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ بھائی خلاصہ بحث یہ ہوا کہ وہ عورت جس کا نکاح اس کے ولی نے کیا ہے بغیر مہر ذکر کیے، یا یہ شرط لگائی تھی کہ مہر ہو گئی نہیں، ولی نے چاہے خود کیا یا اس عورت کے حکم پر ایسا کیا، یہ کیا ہوئی؟ مفوضہ یا مفوضہ. اس کے اندر مہر مثل آیا کرتا ہے، تو یہ مہر مثل کب آئے گا؟ ہمارے نزدیک یہ مہر مثل عقد کرتے ہی آ جائے گا، جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک یہ مہر مثل کب آئے گا؟ صحبت کے وقت آئے گا بھائی، صحبت کے وقت. اور ہماری دلیل کیا ہے؟ ہماری دلیل جو ہے یہ با ہے مولانا، با، کہ جو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں قرآن میں، وَأُحِلَّ لَكُم مَا وَرَاءَ ذَلِكُمْ، اور تمہارے لیے حلال کر دیا گیا ان محرمات کے علاوہ عورتوں کو، لِأَن تَبْتَغُوا بِأَمْوَالِكُمْ، تاکہ ان کو تم طلب کرو اپنے مالوں کے ساتھ طلب کرو. تو یہاں پر با آئی بھائی، اور با کیا بتلاتی، کس لیے آیا کرتی ہے؟ اس کا معنی کیا ہے؟ الساق ہے، ملانا اور جوڑنا، معلوم ہوا ابتغاء بوزا کو ملایا گیا ہو کس کے ساتھ؟ مال یعنی مہر کے ساتھ. تو کم از کم لفظوں میں اس کو ذکر ہونا چاہیے، اور اگر لفظوں میں ذکر نہیں ہے تو کم از کم کیا ہونا چاہیے؟ وجوب کے اعتبار سے مہر کو ابتغاء کے ساتھ ملا دینا چاہیے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو معلوم ہوا کہ یہ نفس عقد سے کیا آ جائے گا؟ وجوب آ جائے گا مہر مثل کا بھائی. اور پھر بتلایا کہ یہ ابتغاء صحیح طریقے پر ہونا چاہیے، لہذا نکاح فاسد کیا ہے؟ خارج ہو جائے گا. اور نیز یہ بھی بتلایا کہ ابتغاء سے مراد کیا ہے؟ وہ ابتغاء جو نکاح کے طریقے پر ہو، لہذا جو غیر نکاح کے طریقے پر ہے وہ بھی کیا ہوا؟ اس سے خارج. اور اسی کی طرف کہتے ہیں اللہ کا یہ قول اشارہ کر رہا ہے بھائی، محسنین غیر مسافحین. چلیے بس، من هذا هو المرام، الله اعلم بحقيقه الكلام.